اسی طریقے سے بچوں کے نافرمان بننے کی ایک وجہ یہ ہے کہ بسا اوقات پیرنٹس سے، والدین سے غلطی ہوتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کے اندر موجود اچھائیوں پر ان کی حوصلہ افزائی نہیں کرتے، ایک جیسے سارے بچوں کو دیکھتے ہیں، بچوں کے اندر جو خوبیاں ہیں اسے سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے۔ ایک اچھا بچہ جو پوری سچائی کے ساتھ رہتا ہے، پورے اخلاق کے ساتھ رہتا ہے، اچھے برتاؤ کرتا ہے، اس کی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے تاکہ اس میں وہ خوبیاں باقی رہیں اور ان خوبیوں کو وہ سمجھے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے خوبیاں دی تو مجھے اسے بڑھانا چاہیے اور اسے ہمیشہ اپنے پاس رکھنا چاہیے۔ جو لوگ سارے بچوں کے ساتھ بالکل ایک جیسا برتاؤ کرتے ہیں، ایک جیسا برتاؤ یہ کہ ان کی نظر میں جو برا ہے، جو برے کام کرتا ہے اس کو بھی کچھ نہیں کہتے اور جو اچھا کام کرتا ہے اسے بھی کچھ نہیں کہتے، ایسے لوگ اپنے بچوں کے اندر موجود اچھی خوبیوں کو بھی ضائع کر دیتے ہیں اور پھر بچے کی صحیح موقع پر اگر حوصلہ افزائی نہ کی جائے تو پھر آہستہ آہستہ وہ بھی شیطان کے نرغے میں چلے جاتا ہے، الا یہ کہ اللہ تعالیٰ کسی کو بچا لے۔